अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दोपहर की खबर और मैं हूं आयशा एहतशाम। हुकूमत और अपोजिशन की मुश्तरका TOR कमेटी की दूसरी बैठक आज इस्लामाबाद में हुई। हुकूमती अरकान इसहाक डार और ख्वाजा साद रफीक तो काफ़ी पुरुमीद लग रहे थे कि दोनों फरीकैन के दरमियान कोई डेडलॉक नहीं है और जल्द ही हतमी TORs पर आमादा भी हो जाएंगे। लेकिन अपोजिशन अरकान ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात मीडिया के सामने रखते हुए कहा कि जिन TORs को सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद किया है, इन पर फिर से दोबारा स्टार्ट करना अच्छा नहीं है। क्या 14 दिन की डेडलाइन के अंदर हुकूमत और अपोजिशन हतमी TORs पर राजी हो सकेंगे या नहीं, इसी पर आज दोपहर की खबर में हम बात करेंगे। इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा दानिया अजीज साहब और पीपल्स पार्टी के सैयद गनी साहब। टेलीफोन लाइन पर PTI के चौधरी सरवर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। चौधरी सरवर साहब, सबसे पहले आपकी तरफ बिल्कुल मैं जाना चाहूंगी, क्या इधर भी इतने ही होपफुल हैं आप लोग जितनी के हुकूमती टीम है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि जो ये मसाइल हैं हमारे बीच में वो हम जल्द ही हल कर लेंगे? चौधरी सरवर साहब शायद अभी सुन नहीं पा रहे हैं हमें। सैयद गनी साहब की तरफ में जाती हूँ। सैयद गनी साहब, बिल्कुल यही सवाल, क्योंकि अपोजिशन का हिस्सा आप लोग भी हैं, तो जानना आपसे ये चाहेंगे कि जितने होपफुल हुकूमती कमेटी है या उनकी तरफ से बयानात आ रहे हैं, क्या वाकई चीज़ें स्मूथ हैं और मामला हल होता नजर आ रहा है? देखें, अभी इस पर कुछ कहना तो कबल वक्त होगा, लेकिन हुकूमत के ऊपर एक दबाव ज़रूर है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को ये ख़त लिखा है कि आपने जो TORs भेजे हैं उसके अंदर रहते हुए हम तहकीक नहीं कर सकते हैं, तो हुकूमत यकीन जो सुप्रीम कोर्ट की कुछ रिजेक्शंस आई हैं उनके TORs पे, उसको मद्देनज़र रख कर ही आगे बढ़ सकती है। ये नहीं हो सकता कि हुकूमत ने जो TORs पहले दिए थे ये उनके अंदर रहें। तो हुकूमत के पास भी रास्ता कोई नहीं है। जो 3-4 चीज़ें अपोजिशन पहले से कह रही थी वही बातें सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दी हैं, और हुकूमत की तरफ से ये मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह तौर पर आया था पहले कि जी हम चीफ़ जस्टिस साहब को ये इख्तियार देंगे कि वो जिस तरह चाहे इन चीज़ को आगे बढ़ाएं। तो जब इख्तियार आपने ख़ुद दिया है और फिर चीफ़ जस्टिस साहब ने उन चीज़ों का इजहार भी किया है, तो अब हुकूमत के लिए कुछ इतना आसान नहीं होगा कि वो उससे पीछे हट जाएं। अच्छा चौधरी सरवर साहब, एक बार फिर से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। चौधरी सरवर साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप लोग क्या अब आप दोनों का एक ही मौक़िफ़ है, यानी पीपल्स पार्टी का और PTI का भी? क्योंकि एतजाज़ हसन साहब तो ये कहते हैं और इसहाक डार साहब भी इसकी उन्होंने तस्दीक की है कि जो अपोजिशन है वो TORs में से 15 नकात में से 2 निकालने पर तैयार है, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं कि 15 जो नकात हैं उनमें से हर किसी के पीछे कानून शिकनी मौजूद है। तो क्या आप दोनों एक पेज पर हैं या कोई इख्तलाफ है अपोजिशन में इस पर? देखिए जी, इस बारे में मैं तो तबसरा नहीं कर सकता, इसलिए कि मैं उस मीटिंग में मौजूद नहीं था जिस मीटिंग में ये जो है फैसला जो है हुआ है। अभी हमारी मीटिंग होगी कोर कमेटी में, उसमें हमें जो भी वहाँ पर डिस्कस हुआ है उसके मेरे ख्याल में पार्टी के अंदर डिस्कशन होगी और उसके बाद ही मैं इस बारे में कोई कमेंट जो है वो कर सकता हूँ। सही, यानी आपकी पर्सनल राय फिलहाल ली जा सकती है। अच्छा, ख्वाजा साद रफीक साहब, चौधरी सरवर साहब ये कहते हैं कि जुडिशल कमीशन अभी भी एक ऑप्शन है, तो क्या PTI भी उसको कंसिडर कर रही है? क्या वो ऑप्शन है और अगर मसला खुदा न खास्ता इससे हल नहीं होता तो उसकी तरफ जाया जा सकता है? देखिए जी, अभी तो ये कमेटी बनी है और मैं समझता हूँ कि इन सबको मिल बैठना चाहिए। वेलकम बैक। दोपहर की खबर में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। बात हम करना चाहते हैं इस्लामी नजरियाती काउंसिल के मॉडल तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ निस्वा बिल के हवाले से, जिसके हवाले से अभी भी एक मीटिंग जारी है इस्लामी नजरियाती काउंसिल की और कुछ शिकें जो हैं हमारे सामने आ चुके हैं। उन्हीं पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे 2 पॉलिटिशियंस मेहमान तो मौजूद हैं। ये मुफ्ती नईम साहब ने हमें ज्वाइन किया, कुछ ही देर में ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगे। मुफ्ती साहब, सबसे पहले आपकी तरफ बिल्कुल हम जाना चाहेंगे, जो मुजव्वज़ा बिल है उसकी कुछ शिकें मुतनाज़े भी लग रही हैं अभी से। तादीब के लिए शौहर औरत पर हल्का तशद्दुद कर सकेगा, आप किस तरह से देख रहे हैं इस शिक को और आप क्या समझते हैं इस्लाम में इस लफ्ज़ की गुंजाइश भी मौजूद है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक के जो अल्फाज हैं उसमें तो ये आता है कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ हो जाए तो उन औरतों को नसीहत करो और उनको अपने बिस्तर से अलहदा कर दो। आखिर में एक जुमला इस्तेमाल है, लेकिन ये मेयार कौन कायम करेगा कि कितना मारा है, कितना ज़्यादा मारा है? औरत बाज़ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर आप 50 डंडे भी मार दें, 50 थप्पड़ भी मार दें तो कुछ नहीं होता। बाज़ शहरी इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पर आपने औरत को डांट भी दिया तो बुरा लगता है।
لہٰذا اگر اس شق کو ختم کر دیا جائے، اگر میاں بیوی کے درمیان نہیں بنتی تو شریعت نے طلاق اور خلا کا طریقہ رکھا ہے، لیکن تعدیدی طور پر اگر مارنے کی اجازت دی تو اس کی کوئی حد نہیں ہے۔ اس کا فیصلہ کون کرے گا کہ یہ زیادہ مارا ہے کم مارا ہے؟ لہٰذا اسلامی نظریاتی کونسل کو اس طرح کی سفارشات غالباً نہیں کرنے چاہیے جو متنازع بنے، اس لیے کہ کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ مرد کہے گا میں نے تو معمولی سا مارا ہے، عورت کہے گی مجھے بہت مارا ہے، اب اس کو کیسے دور کیا جائے گا؟ لہٰذا اس شق کو رکھنا جو ہے مناسب نہیں ہے۔ اگر نہیں بنتی تو شریعت نے اور طریقے رکھے ان کو اپنایا جائے۔ طاہرہ عبداللہ صاحبہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ طاہرہ عبداللہ صاحبہ بالکل آپ کی نظروں سے بھی گزرا ہی ہوگا، اور اس کی جو شکیں ہیں جو اس وقت کافی متنازع سمجھی جا رہی ہیں، ان میں ایک تو یہی کہ تعدیب کے لیے شوہر عورت پر ہلکا تشدد کر سکے گا، اس کے علاوہ مخلوق تعلیم کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے کہ اس پر بھی پابندی لگائی جائے گی، نرسز جو ہیں وہ الاؤڈ نہیں ہوں گی، فیمیل نرسز میل پیشنٹس کو ٹریٹ کرنے کے لیے، اور اس کے علاوہ جو آپ کے نامحرم ہیں ان کے حوالے سے بھی ایک شک موجود ہے۔ آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں اس کو، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنے مسائل جنم لیں گے اس طرح کی چیزوں سے؟ السلام علیکم، اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے فوری طور پر اس موضوع کو اٹھایا ہے۔ ابھی تک انتظار تھا کہ آج دوپہر 4 بجے ملا شیرانی ایک پریس کانفرنس کرنے والے تھے، اس کا اعلان ہو چکا تھا، دنیا بھر کا میڈیا کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے دفتر کے باہر موجود ہے، لیکن سننے میں یہ آ رہا ہے کہ وہ آج کی پریس کانفرنس یا تو ملتوی کر دی گئی ہے، یا شاید میرا خیال میں اس میں میڈیا کا بھی ایک ہاتھ ہے، کچھ سول سوسائٹی کو بھی شاباشی لینی چاہیے کہ اتنا ہائپ کریٹ ہو چکا تھا اس پریس کانفرنس کے حوالے سے کہ ملا شیرانی یا تو گھبرا گئے اور یا ڈر گئے، اور یا انہوں نے یہ زیادہ مناسب سمجھا کہ کل تک ملتوی کر دیں اپنی پریس کانفرنس۔ ابھی تک تو ہوئی نہیں، 4 بجے شروع ہونی تھی۔ یہ ایک بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں چاہوں گی کہ میڈیا جہاں اتنی انویسٹیگیٹو جرنلزم کرتا ہے تو برائے کرم یہ معلوم کیجئے، اور اس بات کی بہت تحقیق کرنے کی ضرورت ہے اور تصدیق کرنے کی ضرورت ہے کہ ملا شیرانی کی ذاتی تعلیمی کے ساتھ آپ کو یہاں کاٹنا پڑے گا، کیونکہ مولانا شیرانی صاحب اس وقت پریس کانفرنس یہ جو ادارہ ہے اس کے پاس کس قسم کے اختیارات موجود ہیں؟ کیونکہ جس طرح سے پریس کانفرنس کی جاتی ہے یا بات کی جاتی ہے یا بل کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے جو ان کی جانب سے پیش کیا جاتا ہے، تو ہمارے علم میں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ ادارہ قانون سازی کا اختیار نہیں رکھتا، بلکہ اس کی حیثیت صرف مشاورتی ہے۔ تو کیا اختیارات سے تجاوز بھی کرنے کی بات یہاں پر ہو رہی ہے؟ آپ کو ایسا لگ رہا ہے کیا؟ بالکل بھی نہیں جی، اور جیسے کہ وہ بتا رہے تھے اپنے بیان میں، یہ مختلف جو سٹینڈنگ کمیٹیز ہیں اگر ان کو کوئی اس حوالے سے کوئی وضاحت چاہیے ہوتی ہے تو وہ ان کو پیش کرتے ہیں، لیکن وہ واپس وہیں پر آتی ہے اور آخرکار پارلیمنٹ میں آنی ہے، اور کچھ باتیں جو میں سمجھتا ہوں شاید ان کی اپنی تشریح ہے یا جیسے بھی آپ مطلب یہ سمجھتے ہیں، وہ تو ایسا کوئی چانس ہی نہیں ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں پیش ہو سکیں یا پاس بھی ہو سکیں۔ تمام سیاسی جماعتیں، مجھے یقین ہے کہ ان ایسی جو کچھ نگفتہ بے چیزیں ہیں ان کے اوپر یہ جو ذاتی معاملات ہیں، خاص طور پہ جو گھریلو معاملات ہیں، ان کے اوپر بھی، اور جیسے آپ نے ابھی مفتی منیب الرحمان صاحب کی بھی بات سنی، اس کے جو مختلف درجات ہیں اور جو طریقہ کار ہے وہ اور ہیں۔ مولانا شیرانی صاحب یقیناً ہمارے ہاؤس کے ممبر ہیں، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ جب وہ آئین کے اوپر یا قانون کے اوپر اپنی تشریح پیش کرتے ہیں تو اکثر وہ بڑی درست ہوتی ہے اور ان کی وضاحتیں جو ہیں ان میں وزن ہوتا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے جو پارلیمنٹ کو ایڈوائس دینا ہے وہ آپ کے سوال کے اوپر میں عرض کرتا ہوں کہ وہ اسی حد تک ہے کہ وہ ایک ایڈوائس ہے، باقی پارلیمنٹ نے اپنی ہوش اور عقل اور فہم کے مطابق عوام کی ترجمانی کرنی ہے، اور میرے خیال میں وہی جو چیز ہوگی وہ بہتر ہوگی۔ اچھا سید غنی صاحب، ان کی مشاورت کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے آپ کو؟ سید غنی صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟
सईद गनी साहब को शायद हमारी आवाज़ नहीं आ रही। तायरा साहिबा, हमने देखा कि बहुत सारी और भी कंट्रोवर्शियल चीज़ें जो हैं वो यहीं से जन्म लीं, और जिस तरह बात की जाती रही कि पहली बीवी के होते हुए जो कानून है, दूसरी पहली बीवी से इजाज़त लेने का दूसरी शादी करने के लिए, वो भी गैर इस्लामी है। कम उम्री की शादी पर जो पाबंदी है वो भी गैर इस्लामी है। DNA टेस्ट नहीं होना चाहिए, ये भी यहीं से चीज़ें सामने आती रही हैं। तो आपको क्या लगता है कि जब इस तरह की कंट्रोवर्शियल चीज़ें सामने आती हैं तो हुकूमत को क्यों ज़रूरत पेश आती है कि वो इस तरह की जहाँ से कंट्रोवर्शियल चीज़ें आ रही हैं वहीं से वो एडवाइजरी लें? तायरा साहब, आवाज़ आ रही है आपको? आवाज़ आ रही है? ये मैं, अगर आप इजाजत है। जी तायरा साहब, आप बोलिएगा। जी, आवाज़ आ रही है? जी जी, मैं ये कह रही हूँ कि सबसे पहली बात तो ये है कि आइन के अंदर काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी को तो बनाया गया है और उसको आइनी तहफ़्फ़ुज़ भी दिया गया है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक मुशावरती और एक सिफारिशी, वो सिफारिशात कर सकते हैं, अपनी आरा दे सकते हैं, लेकिन वो कानून साजी नहीं कर सकते। ये जो बिल बनाया है तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ निस्वा की बिल, ये इन्होंने खुद ड्राफ्ट किया है, इनको इजाजत नहीं है ये करने की। 163 शिकों पर ये मुश्तमिल ये जो कानून बनाने की कोशिश कर रहा है काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी, ये आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी है और मैं इसकी शदीद मजम्मत करती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि हुकूमत, जो कि इस वक्त PML नून की हुकूमत है, वो जितना भी उसको दरकार है मदद इस वक्त JUI से सियासी जमात की, लेकिन उसको अलग रख कर मैं समझती हूँ कि इस वक्त हुकूमत को वो करना चाहिए जो जिसके लिए उनके जो मैनिफेस्टो के तहत PML नून को जो लोगों ने मुंतखब करके पार्लियामान में भेजा है, उसके साथ साथ पीपल्स पार्टी PTI और तमाम। एक और बात मैं करना चाहती हूँ खत्म करने से पहले, आप फिर जरूर जाइएगा बाकी तमाम शुरका के पास। मैं ये पूछती हूँ सवाल कि ये आज के दिन कल अखबारों में आया, कल ये बात शुरू हुई, आज के अखबारों में आया और आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई 4:30 बजे, जबकि मुल्क बहुत शदीद मसाइल से दो चार है। मुल्ला मंसूर, मुल्ला हैबतुल्ला, उसके साथ ड्रोन हमले, पाकिस्तान की आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया है। ये पॉइंट तायरा साहबा की तरफ से आया है। सईद गनी साहब ये जो बात की है उन्होंने कि JUI फे की जितनी भी आपको ज़रूरत हो, सलीम साफ़ी साहब ने कॉलम लिखा और उन्होंने उसमें कहा था कि मौलाना फजल रहमान साहब ने शायद इसलिए बहुत ज़्यादा वो हुकूक़ निस्वा बिल जो पंजाब असम्बली में मंजूर हुआ उस पर इसलिए इतना शोर मचाया क्योंकि उस वक्त मियाँ साहब के साथ उनकी बन नहीं रही थी। तो आप क्या समझते हैं कि इस तरह के जो मामलात हैं औरतों के हवाले से वो सियासत की नज़र भी हो जाते हैं अक्सर? देखें, एक तो मैं ताहिरा अब्दुल्ला साहब की इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि इस्लामी नज़रियाती काउंसिल का ये इख्तियार बिल्कुल भी नहीं है कि वो इस किस्म के या बल्कि किसी भी किस्म के बिल बनाए और फिर वो पार्लियामेंट को भेजे। ये उनका सिर्फ एक रिकमेंडेटरी एक इख्तियार है। रिकमेंडेशंस वो दे सकते हैं मुख्तलिफ इशूज़ पर इस्लामी जो कवानीन उनकी रोशनी में, लेकिन वो इस तरह से कानून बना के पार्लियामेंट को भेज नहीं सकते हैं। दूसरी बात जो मुफ्ती साहब ने आगाज़ में ही कहा कि इस किस्म की जो कंट्रोवर्शियल चीज़ें हैं वो अगर ना ही आएँ तो ज़्यादा बेहतर है, और मैं समझता हूँ कि ये बात मुफ्ती साहब की तरफ से आना इसकी ज़्यादा अहमियत है। और हमें सबको समझना चाहिए कि अगर एक हुकूक़ निस्वा का बिल कहीं से भी आया, मुख्तलिफ सूबाई असम्बलियों से भी आए, उसमें कुछ चीज़ें हो सकती हैं कि ऐसी हों जिस पर लोगों का कोई इख्तलाफ हो। आप उन चीज़ों पर तो बात कर लें। अब ये तो नहीं हो सकता कि पार्लियामेंट ने या मुख्तलिफ सूबाई असम्बलियों ने कुछ कवानीन बना लिए हैं, आप उनको तो उठाकर एक तरफ फेंकें और फिर आप बैठकर एक नया अपना कानून बनाएं और फिर उसको पेश करें जिसके अंदर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज हो। बिल्कुल ये हुआ, और ये खुद अभी मौलाना साहब ने कहा कि पंजाब ने जब बिल मंजूर किया तो उसके बाद फिर हमने उसे यकसर मुस्तरद कर दिया। दानिल अजीज साहब, क्या इनका कंट्रोल बहुत ज़्यादा है कि आप लोग बिल बना लेते हैं? मतलब ये कमेटी जब बनी तो इसकी हैसियत सिर्फ मुशावरती थी, लेकिन अब ये होता ये है कि जब आप बिल बना लेते हैं तो फिर ये यकसर मुस्तरद करने की बात करते हैं कि हमने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया, और आप फिर उस चीज को मान भी लेते हैं क्या?
کس کو مسترد کر دیا جی؟ یہ بل تو اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل جیسے سعید غنی صاحب آپ کو پہلے ہی بتا رہے ہیں، میں نے بھی بتایا کہ یہ تو بل پیش کر ہی نہیں سکتے ہیں نا جی. یہ تو میکسیمم یہ ہو سکتا ہے اگر شرانی صاحب کو خود کوئی دلچسپی ہو. جب بل منظور ہو چکا اگر خود تو پھر مشاورت کیوں کی گئی؟ پھر انہوں نے کہا کہ مسودہ بھجوایا گیا ہمیں پہلے تو خیبر پختونخوا کی طرف سے، لیکن پنجاب اسمبلی نے ہمیں تب بھجوایا جب منظور کر لیا. تو بل منظور ہونے کے بعد مشاورت کی کیا ضرورت پیش آئی؟ دانیال عزیز صاحب یہ جاننا چاہ رہے ہیں. میری عرض تو سن لینا جی، میری عرض تو سن لیں. جیسے پنجاب میں، جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا، ایک بہت خاص حلقوں سے اس کی بڑی تنقید ہونی شروع ہو گئی تھی، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم اب مظاہروں کی طرف جائیں گے اور یہ چیزیں جائیں گے. ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک ڈائیلاگ ہوا تھا، اگر آپ کو یاد دہانی ہو تھوڑی سی، اور اس کے تحت پھر فیصلہ یہ ہوا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی اسلام کی شکوں کے خلاف یا کوئی اس طرح کی ایسی بات ہے تو ہم اس کی رائے لے لیتے ہیں. تو اس حوالے سے یہ وہاں پر بھجوایا گیا تھا. یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کے اوپر جو قانون ہے اس کو کوئی تبدیل کیا گیا یا اس میں کوئی رد و بدل کیا گیا یا اس کا کوئی اندیشہ بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک وہ چیز سامنے نہیں آئے گی، اور اس میں بھی کئی نظریے ہیں جی، یہ سارا ایک یک طرفہ ٹریفک تو نہیں ہے اس کی، اور اس کی مطابقت میں، اس روشنی میں اس کو دیکھنا ہوگا. ابھی آپ خود ہی سن رہے تھے، آپ کے مہمان جو یہاں پر ٹی وی پہ آئے ہوئے ہیں منیب صاحب، وہ آپ کو ایک جو لفظ بلفظ پڑھ کے سنا رہے تھے کہ قرآن پاک میں کیا فرمان ہے. تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد جو مزید اس کی تشریح ہے وہ تو ایک وہ چیز ہے جو کہ ظاہری بات ہے، اگر وہ مذاکرات چل رہے ہیں تو ان کو بیٹھ میں بات کی جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی ایسے علام کی بات نہیں ہے، اور لیکن اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے، میں نے آپ کو بتا دیا. دانیال عزیز صاحب، ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ سیکولر پاکستان کی باتیں کی جاتی ہیں، کچھ لبرٹی کی بات کی جاتی ہے، پھر پنجاب اسمبلی سے ایک بل منظور ہوتا ہے جس میں وہ جو مرد حضرات اپنی بیویوں کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں ان کے ساتھ کی بات کی جاتی ہے. دوسری طرف جب اس طرح کی مشاورت کی جاتی ہے تو پھر یہ دوغلے پن کی سی کیفیت جو ہے وہ معلوم ہوتی ہے. آپ نہیں سمجھتے؟ بالکل بھی دوغلے پن نہیں ہے جی. سیاست میں بہت سارے وائسز ہوتے ہیں، ان کو حکومت وقت کا کام دبانا نہیں ہے. حکومت وقت کا کام یہ ہے کہ ان کو انکلوڈ کریں کنسلٹیشن اور ڈائیلاگ کے ذریعے. اگر کوئی کسی راستے سے بھٹکا ہوا ہے یا ایکسٹریم ویوز رکھتا ہے تو اس کو بھی اس کو موڑنے کے لیے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جو پریشر کریٹ کیا تھا آپ کی حکومت اس کے دباؤ میں نہیں آئی؟ نہیں، اگر دباؤ میں آئی ہوتی تو قانون بدل دیا ہوتا نا. یہ تو ایک بحث کا نقطہ تھا کہ اس میں صحیح کیا اور غلط کیا ہے، اس کے لیے یہ بات جو ہے آگے بڑھائی گئی تھی. لیکن قانون تو اپنی جگہ کھڑا ہے جی، اس کو کس نے تبدیل کیا؟ اچھا مفتی صاحب، آپ کی طرف بالکل میں آنا چاہوں گی. عورتوں کی بات ہوتی ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر جو فارمیشن اس وقت میرے سامنے ہے اس میں صرف ایک خاتون ہے، ڈاکٹر سامیہ راحیل قاضی صاحبہ موجود ہے. اس کے علاوہ سارے مرد حضرات جو ہیں وہ اس میں موجود ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر عورتوں کی قسمت کا فیصلہ کر رہے ہیں، عورتوں کے حوالے سے قانون سازی کر رہے ہیں، تو عورتوں کو پھر نمائندگی بھی اتنی ملنی چاہیے اس میں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اسلام نے عورتوں کے حقوق جو ہیں وہ بہت زیادہ رکھے ہیں. ماں کی حیثیت سے، بیٹی کی حیثیت سے، بیوی کی حیثیت سے، بہن کی حیثیت سے. لہٰذا عورتوں کے حقوق کے متعلق کہنا کہ ان کے حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے یہ بالکل غلط ہے. اور اگر جس جگہ جس علاقے میں ہو رہا ہے وہ ظالم لوگ ہیں کر رہے ہیں. عورتوں کے حقوق بہت ہیں. عورت جج بن سکتی ہے، عورت تمام چیزوں میں آگے آ سکتی ہے. باقی بعض چیزیں جو اسلامی نظریات نے سفارشات کی ہیں تو وہ تو سعید غنی صاحب نے کہا کہ سفارشات کی حد تک ہے. باقی قبول کرنا تو وہ قومی اسمبلی یا سینٹ کا کام ہے. تو اس لیے اگر اس سفارش میں کچھ باتیں اچھی ہیں تو اس کو لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھی بات ہے، لے لی جائے. اور سفارشات کوئی بھی کرتا ہے اگر ہمارے ملک کے لیے، ہمارے مذہب کے لیے، اس لیے کہ اس ملک کے قانون میں یہ بات تو واضح ہے نا. پاکستان کا سپریم لا جو ہے وہ قرآن اور حدیث ہے. لہٰذا اگر قرآن و حدیث سے کوئی چیز ٹکرا رہی ہے اور وہ سفارش کرتے ہیں تو اس کو لینے میں سمجھتا ہوں کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے. اور عورتوں کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ان کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں اسلام نے جتنا حقوق عورت کو دیے ہیں وہ کسی نے نہیں دیے. مغرب اور امریکہ نے تو عورت کو ایک غلام بنا کے رکھا ہوا ہے. عورت کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اس لیے اسلام کے مطالعہ کیا جائے تو انشاءاللہ اور اس کی حیثیت مفتی صاحب آپ اس چیز سے تو اگری کریں گے یا نہیں کہ نمائندگی عورت کو ملنی چاہیے؟ اگر عورت کے حقوق کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، عورت کے حوالے سے قانون سازی ہو رہی ہے تو اس کو نمائندگی بھی اسی حساب سے ملنی چاہیے. بالکل ملنی چاہیے. عورت کو جج بھی بننا چاہیے، عورت کو وکیل بھی بننا چاہیے. بعض چیزیں جو انہوں نے کہی ہیں جیسے مخلوط تعلیم ہے
تو تعلیم تو عورت کے لیے منع نہیں ہے، تعلیم تو خوب لینی چاہیے عورت کو، ظاہر بات ہے اگر عورتوں کے لیے ڈاکٹرنی کی ضرورت ہے تو ڈاکٹرنی ہوتی ہے، ہر معاملے کے اندر ہوتی ہے، لیکن مخلوط تعلیم میں تو آج امریکہ بھی کہتا ہے، یورپ بھی کہہ رہا ہے، جہاں مخلوط تعلیم ہوتی ہے، لڑکے لڑکی بہت شکریہ، پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو رہا ہے۔ عبداللہ صاحبہ، مفتی نعیم صاحب، اس کے علاوہ دان العزیز صاحب اور سعید غنی صاحب نے ہمیں پروگرام میں آج جوائن کیا، بہت شکریہ آپ تمام حضرات کا۔ دوپہر کی خبر کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، آپ سے ملاقات ہوگی کل، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔